السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. برادران اسلام، دوستو، بزرگو اور بھائیو، قابل احترام میری مائیں اور بہنیں، تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی، بڑائی اور بزرگی رب ذوالجلال کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہمیں اور آپ کو رمضان المبارک جیسے عظیم مہینہ ہم پر سایہ فگن فرمایا، ہمیں اور آپ کو عظمتوں والا، رفعتوں والا، مقام اور مرتبے والا مہینہ عطا فرمایا. اس ذات مبارک، اس اللہ رب العالمین کے لیے ہر قسم کی تعریف اور توصیف ہے. بعد درود و سلام ہو اس ذات مبارکہ مقدسہ پر جو ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت کا پیکر بن کر کے اس کائنات کے اندر تشریف لائے. دوستو، بزرگوں اور بھائیو، آج انشاءاللہ العزیز اللہ رب العالمین کی توفیق اور اس کی مدد سے چند گزارشات آپ کے سامنے لے کر کے، جس موضوع کو لے کر کے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، وہ ہے ماہ رمضان کے فضائل اور ان کے ثمرات. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. دوستو، بزرگوں اور بھائیو، رمضان المبارک کا عظیم مہینہ مغفرت والا، بخشش والا، رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ ہمارے اوپر سایہ فغن ہو چکا ہے. ہم رمضان المبارک کے مہینے میں داخل ہو چکے ہیں. رمضان المبارک کا مہینہ ایسا مبارک مہینہ ہے، ایسا مبارک لمحہ ہے، ایسا لمحہ زندگی میں بار بار نہیں آتا، ایسا لمحہ زندگی میں بار بار میسر نہیں ہوتا. یہ رمضان المبارک کا مقام اور مرتبہ، ان کی حیثیت کیا ہے، آپ ان لوگوں سے پوچھئے جس کے دلوں کے اندر رمضان المبارک
کہ مہینے کا احساس ہے، اس مہینے کی حقیقت سے واقف ہے۔ آپ ان لوگوں سے پوچھئے کہ ان کے دل پہ کیا گزرتی ہے جب رمضان المبارک کا مہینہ گزرتا ہے۔ ہمارے اسلاف، ہمارے تابعین، تبع تابعین، ہمارے علماء اور صلحاء، جب رمضان المبارک کا مہینہ گزرتا تھا تو ان کا عالم یہ ہوتا تھا کہ ان کے آنکھوں سے آنسو رواں اور دواں ہو جاتے تھے۔ وہ رمضان المبارک کے فراق میں ان کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے تھے، اور جب شعبان کے مہینے میں داخل ہوتے تھے تو اللہ رب العالمین سے دعا کرتے تھے کہ پروردگار جلد از جلد رمضان المبارک کا مہینہ نصیب فرما دے تاکہ ہم ان کی برکتوں اور ان کے مغفرتوں اور ان کے بخششوں سے مستفید ہو سکیں، یہ دعا کرتے تھے۔ جب رمضان المبارک کے مہینے کو پا لیتے تھے تو اللہ رب العالمین کے ذکر، ان کے اذکار، عبادتوں میں مشغول ہو جاتے تھے۔ یہاں تک کہ علماء، فقہاء، محدثین اپنے اپنے دروس کو، تدریس کو بند کر دیتے تھے اور قرآن کریم کو لے کر کے بیٹھ جایا کرتے تھے اور کہتے تھے ھذا شہر القرآن، یہ قرآن کا مہینہ ہے، یہ قرآن کریم کے پڑھنے پڑھانے کا مہینہ ہے، یہ دوسرے موضوعات کے پڑھنے اور پڑھانے کا مہینہ نہیں ہے۔ تمام موضوعات کو، درس اور تدریس کو چھوڑ دیتے تھے اور قرآن کریم کو لے کر کے بیٹھ جاتے تھے۔ کہتے تھے یہ قرآن سے شغف رکھنے کا مہینہ ہے، یہ قرآن سے محبت کرنے کا مہینہ ہے، یہ بار بار قرآن کریم کے پڑھنے کا مہینہ ہے۔ اسی لیے جبریل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مہینے کے اندر قرآن کریم کا دور کروایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام کو قرآن سناتے تھے اس مہینے کے اندر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات جس سال ہوئی، اس سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو دفعہ قرآن کریم کا جبریل علیہ السلام کے ساتھ دور کیا، جبریل علیہ السلام کو دو دفعہ قرآن کریم سنایا۔ میرے اسلامی بھائیو، یہ رمضان المبارک کا مہینہ اتنا معزز اور محترم کیوں ہوا، اتنا عظمت والا یہ مہینہ کیوں قرار پایا؟ یہ بات قابل غور و فکر ہے، ہمیں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ مہینہ آخر اتنا معزز اور محترم کیوں ہوا۔ تمام مہینوں کا سردار رمضان المبارک کا مہینہ قرار پایا، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو نازل فرمایا ہے۔ یہ قرآن کریم کا نزول اللہ تبارک و تعالی نے بیت العزہ سے، اللہ تبارک و تعالی نے لوح محفوظ سے آسمانی دنیا کے اوپر اس قرآن کریم کو رمضان المبارک کے اندر نازل کیا ہے۔ اس قرآن کا اس مہینے سے تعلق ہے، یہ قرآن اسی مہینے کے اندر نازل ہوا، جس بنیاد پر یہ مہینہ تمام مہینوں میں سب سے افضل ترین مہینہ ہو گیا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن پاک کے اندر بیان فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، کہ رمضان المبارک وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا۔ کون سے قرآن؟ ھدی للناس، جو قرآن لوگوں کے لیے ہدایت ہے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، یہ قرآن یہودیوں کے لیے بھی ہدایت ہے، نصرانیوں کے لیے بھی، مجوسیوں کے لیے بھی، بدھسٹوں کے لیے بھی، جین کے لیے بھی، دنیا کے اندر جتنے بھی ادیان و ملل پائے جاتے ہیں، دنیا کے اندر جتنے بھی مذاہب کے لوگ پائے جاتے ہیں، ان تمام لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین نے اس قرآن کو نازل فرمایا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے کہا ھدی للناس، تمام لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ اللہ نے یہ نہیں کہا ھدی للمسلمین، یہ اللہ رب العالمین نے نہیں کہا، کہا ھدی للناس، تمام لوگوں کے لیے قرآن کریم ہدایت ہے۔ وبینات من الھدی والفرقان، اور یہ قرآن کریم راہ دکھاتی ہے، حق اور باطل کے درمیان تمیز کرنے والی نشانیاں اس قرآن کریم کے اندر موجود ہے۔ یہ قرآن اللہ تبارک و تعالی نے اس مہینے کے اندر نازل کیا، جس بنیاد پر یہ رمضان المبارک کا مہینہ تمام مہینوں میں سب سے زیادہ عظیم ترین مہینہ ہو گیا۔ اور آگے چلیے، رمضان المبارک کی جس رات میں اللہ رب العالمین نے قرآن نازل کیا،
وہ رات دیگر تمام رات سے زیادہ افضل ترین رات ہو گئی. وہ کون سی رات ہے؟ ليلة القدر يعني قدر کی رات ہے. اللہ رب العالمين نے فرمایا إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ يقيناً ہم نے اس قرآن کو قدر کی رات میں نازل کیا ہے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ اور اے لوگو تمہیں کیا معلوم کہ قدر کی رات کیا ہے؟ ليلة القدر خير من الف شهر. ليلة القدر یہ قدر کی رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اگر کوئی بندہ اگر ہزاروں مہینہ عبادت کرے اور ایک بندہ اگر اس قدر کی ایک رات عبادت کر لے, رب ذوالجلال کی قسم ہے ایک رات کی عبادت تمام راتوں کی ہزار مہینوں کی عبادت سے زیادہ بہتر ہے. ایک رات کی عبادت جسے قدر کی رات مل جائے اور اس رات کو اگر بندہ عبادت کر لے اللہ رب العالمین کی, تو ایک بندہ اگر ہزار مہینے عبادت کرے ہزار مہینے کی عبادت سے بہتر قدر کی ایک رات کی عبادت ہے. قدر کی یہ وہ رات ہے, اسی رات میں اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو نزول فرمایا ہے. اسی لئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے آخری تاخ راتوں کے اندر قدر کی رات کو تلاش کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہمیں وہ رات مل جائے تو ہم اس رات کو کون سا عمل کریں گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امت کو ایک دعا سکھائی, کہا کہ وہ رات تم یہ دعا پڑھتے رہا کرو, اللہم انکا عفوگن تحب العفو فاعف عنی, کہ پروردگار تو معاف کرنے والا ہے معافی کو پسند کرتا ہے, اللہ ہمیں معاف فرما دی. یہ دعا تم اس رات کو کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کرو. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ دعا سکھائی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس رات کو کثرت سے عبادت کرتے تھے, توبہ استغفار کرتے تھے, روتے گڑگڑاتے تھے, گناہوں کی معافی مانگتے تھے. ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ جب ہم رمضان المبارک کے آخری عشرے میں آئے تو اس رات کو تلاش کریں اور اللہ رب العالمین کی عبادتوں میں مشغول رہیں. میرے اسلامی بھائیو, قرآن کریم جس مہینے میں نازل ہوا وہ مہینہ تمام مہینوں سے افضل, اور جس رات کو یہ قرآن کریم کا نزول ہوا وہ رات تمام راتوں سے افضل. اور آگے چلیے, یہ قرآن کریم جس ذات کے اوپر جس شخصیت کے اوپر نازل ہوئی وہ شخصیت دیگر تمام شخصیتوں سے فائق ہے. تمام انبیاء اور رسول کے سردار قرار پائے, سید الثقلین قرار پائے, سید الجن والانس قرار پائے. وہ شخصیت کون سی ہے؟ وہ شخصیت ہمارے اور آپ کے پیارے پیغمبر سید العرب والعجم جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. اس نبی کے اوپر یہ قرآن نازل ہوا تو وہ نبی تمام رسولوں کے سردار ہو گئے, تمام جن اور انس کے سردار ہو گئے اسی قرآن کی بدولت. اور یہ قرآن جس امت کی رہنمائی کے لیے نازل ہوئی, یہ قرآن جن لوگوں کے لیے نازل ہوئی, یہ قرآن کی بدولت سے وہ امت تمام امتوں سے افضل ترین امت ہو گئی. اور وہ امت کون سی ہے؟ ہمارے اور آپ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں, جس میں ہم اور آپ ہیں. ہم اور آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقام اور مرتبہ اسی قرآن کریم کے ذریعے سے عطا فرمایا ہے. تو غرض کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کریم کے نزول کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان المبارک کے مہینے کو تمام مہینوں میں سب سے افضل ترین مہینہ قرار دے دیا ہے. دوستو, بزرگوں اور بھائیوں, قابل احترام میری مائیں اور بہنیں, یہ رمضان المبارک کا مہینہ بہت ہی عظمت والا مہینہ ہے, رحمت والا مہینہ ہے, برکت والا مہینہ ہے, بخشش والا مہینہ ہے, اللہ کے غفران لانے والا یہ مہینہ ہے. اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین اپنے بے شمار بندوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے, جنت کا پروانہ لکھ کے دیتا ہے, جہنم سے نجات کا پروانہ دیتا ہے بہت سارے بندوں کو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان المبارک کے ہر رات اور ہر دن میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بے شمار بندوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے, اور ہر رات اور ہر دن اللہ تبارک و تعالی بندے کی ایک دعا کو سنتا ہے, ایک دعا کو قبول کرتا ہے. حدیث صحیح الترغیب والترہیب للالبانی کے اندر موجود ہے. اس حدیث مبارکہ کی روشنی میں ہمیں اور آپ کو
کثرت کے ساتھ اللہ رب العالمین سے توبہ اور استغفار کرنا چاہیے. ہمیں اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما لے جن کو تو رمضان المبارک کے مہینے میں جہنم سے آزادی کا پروانہ دیتا ہے، جن کو تو جہنم سے آزاد کرتا ہے. اللہ ہمیں ان گروہوں میں، ان زمروں میں ہمیں بھی شامل کر لے. ہمیں اور آپ کو دعا کرنا چاہیے، کیونکہ یہی اصل کامیابی ہے. اصل کامیابی آدمی جہنم سے نجات پا جائے، جنت میں داخل ہو جائے، یہ سب سے بڑی کامیابی اور اصل کامیابی ہے. اللہ عز و جل نے فرمایا فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ فَقَدْ فَازْ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. کہ جو شخص جہنم سے بچا لیا گیا، وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فَقَدْ فَازْ وہ کامیاب ہو گیا، وہ کامیاب و کامرا ہو گیا. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. اور دنیا کی یہ مکمل زندگی ایک دھوکہ ہے، ایک فریب ہے. دنیا کی زندگی دھوکے کا سامان ہے. اصل کامیابی اور کامرانی یہ ہے کہ آدمی جہنم سے نجات پا جائے، جنت کے اندر داخل ہو جائے، اور رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بے شمار بندے کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، جنت میں داخل کرتا ہے. اسی لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے، آپ کوشش کریں، اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی گردنوں کو جہنم سے نجات فرمائے، ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. دوستو، بزرگوں اور بھائیوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان المبارک کے اندر مسلمانوں کی دو خوشیاں ملتی ہے. للصائم فرحتان، روزے داروں کے لیے دو خوشیاں ہیں. ایک بندہ روزہ رکھتا ہے، اس کے لیے دو خوشی. پہلی خوشی کیا ہے؟ پہلی خوشی اس وقت ہوتی ہے عند افطار، فرحتن عند افطار ہی، جب آدمی افطاری کے لیے کھجور، پانی اور دیگر اشیاء لے کر کے بیٹھتا ہے، اس وقت ایک خوشی ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوسری خوشی فرحتن عند لقاء ربه یوم القیامہ. دوسری خوشی بندے کو اس وقت ہوگی جب اللہ رب العالمین سے ملاقات کرے گا. ایک روزے دار، روزہ رکھنے والے لوگ، جب اللہ رب العالمین سے قیامت کے دن اللہ سے ملاقات کرے گا اور پردے حجاب انوار الہی کے اٹھیں گے، آپ اپنی آنکھوں سے اللہ رب العالمین کا دیدار کریں گے، اپنی آنکھوں سے اپنے معبود کو دیکھیں گے. آج جس کے لیے آپ روزہ رکھتے ہیں، جس کے لیے رکوع اور قیام کرتے ہیں، جس کے لیے سجدے کرتے ہیں، جن کے لیے منتیں مانتے ہیں، جن کے لیے آپ تمام عبادتیں کرتے ہیں، جن کے ساتھ آپ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے ہیں، وہ معبود، وہ خالق کل قیامت کے دن آپ کے سامنے ہوں گے اور آپ اپنی آنکھوں سے دیدار کریں گے. رب کعبہ کی قسم ہے، رب ذوالجلال کی قسم ہے، اس سے بڑی خوشی اور کچھ بھی نہیں ہو سکتی ہے کہ بندہ اپنے خالق کو دیکھ لے. اللہ کو جب آپ دیکھ لیں گے تو اس سے بڑی خوشی آپ کو اور کچھ بھی نہیں ہو سکتی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ پروردگار ہم تمام لوگوں کو اپنا دیدار نصیب فرمائے. اللہ رب العالمین کو آپ اپنے آنکھوں سے دیدار کریں گے. بہت سارے لوگ اس کا بھی انکار کرتے ہیں. حدیث مبارکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم اللہ رب العالمین کو دیکھ سکیں گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ 14ویں رات کا چاند ہو، آسمان پر بادل کا ٹکڑا نہ ہو، تو کیا تمہیں چاند کے دیکھنے میں کوئی دشواری ہوتی ہے؟ صحابہ کرام نے کہا نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بعین ہی، اسی طرح تم اللہ رب العالمین کو کل قیامت کے دن دیکھو گے. اور اللہ رب العالمین کا دیدار صرف موحدوں کو ہوگا، توحید پرستوں کو ہوگا، جنتیوں کو ہوگا، باقی کوئی بھی اللہ رب العالمین کا دیدار نہیں کر سکے گا. جنت کے اندر اللہ رب العالمین جنتیوں سے کہے گا اے جنتیوں، تمہیں کچھ چاہیے؟ کہے گا نہیں پروردگار، سب کچھ ہو گیا ہے، اب کچھ نہیں چاہیے. پھر بھی اللہ سوال کرے گا تمہیں اور بھی کچھ چاہیے تو بولو. کہے گا نہیں. لیکن جب اللہ بار بار اصرار کرے گا تو جنتی لوگ کہیں گے پروردگار ہم تمہیں دیدار کرنا چاہتے ہیں، ہم تمہیں دیکھنا چاہتے ہیں. تو اللہ رب العالمین کے پردے حجاب انوار الہی کے اٹھیں گے، پھر لوگ اللہ رب العالمین کو دیکھیں گے، اپنے معبود کی جس کی اس دنیا میں عبادت کرتے تھے، اپنے خالق کو اس وقت دیکھ لیں گے. اس وقت سب سے بڑی خوشی اہل جنت کو ملے گی.
میرے اسلامی بھائیو، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جس آدمی نے روزہ رکھا ایمان کی حالت میں، احتساب یعنی حصول ثواب کے لیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی قید لگائی ہے، احتساب کی قید لگائی ہے، حصول ثواب کے لیے آدمی روزہ رکھے، ریاکاری کے لیے نہیں، معاشرے اور سماج اور سوسائٹی کو دکھانے کے لیے روزہ نہ رکھے، احتساب یعنی حصول ثواب کے لیے روزہ رکھے، ایمانن ایمان کی حالت میں روزہ رکھے، شرک کی حالت میں نہیں، کفر کی حالت میں نہیں، بدعات و خرافات کی حالت میں نہیں، ایمان کی حالت میں روزہ رکھے۔ یاد رکھیے، اگر ایمان ہوگا شرک نہیں ہوگا، اگر شرک ہوگا تو ایمان خالص آپ کے اندر نہیں ہوگا۔ تو اللہ کے رسول نے ایمان کی قید لگائی، کا ایمان کی حالت میں جو روزہ رکھتا ہے، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غفر له ما تقدم من ذنبی، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، کتنا بڑا اجر ہے، کتنا بڑا اجر ہے کہ ایک آدمی اللہ رب العالمین سے حصول ثواب کے لیے اور ایمان کی حالت میں روزہ رکھتا ہے، تو اس کا اجر اللہ رب العالمین یہ دے رہا کہ اس کی وجہ سے ان کے تمام سابقہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ بعین ہی اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو قیام اللیل کرتا ہے ایمان اور احتساب، ایمان کی حالت میں حصول ثواب کے لیے، تو اللہ تبارک و تعالی ان کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیتا ہے۔ میرے اسلامی بھائیو، بزرگوں اور دوستو، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فی الجنت بابا یقال له الریان يدخل منه الصائمون يوم القيامة ولا يدخل منه أحد غيرهم يقال أين الصائمون فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین ان فی الجنت بابا یقال له الریان، کل قیامت کے دن جنت کے اندر ایک دروازہ ہوگا جس کا نام ریان ہے۔ جنت کے 8 دروازے ہیں، یاد رکھو، اور اللہ رب العالمین جس دروازے سے تمہیں اجازت دے جنت کے اندر داخل ہو جاؤ، یاد رکھو وہ لمحہ بہت ہی خطرناک ہوگا، قیامت کا منظر بہت ہی عجیب ہوگا۔ ورنہ کتنے ایسے مسلمان ہوں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہوں گے، کہ جماعت در جماعت جہنم کے اندر جائے گی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہوگی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہچانیں گے کہ یہ میری امت کے لوگ ہیں۔ جس طرح سے بھیڑ اور بکری چرانے والا ہکال کر کے منزل تک لے کر کے جاتا ہے، اسی طرح فرشتے داروغ جہنم کتنے ایسے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، جماعت کو، گروہ در گروہ کو ہکال کر کے جہنم کی طرف لے جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام لوگوں کو پہچانیں گے۔ صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کل قیامت کا منظر ہوگا، وہاں موسیٰ علیہ السلام کی بھی امت ہوگی، عیسیٰ علیہ السلام کی بھی امت ہوگی، نوح علیہ السلام کی بھی امت ہوگی، لوگوں کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہوگا، آپ اپنی امت کو کس طرح سے پہچانیں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جگہ تمام کے تمام کالے رنگ کے گھوڑے ہوں، اور ان میں سے چند گھوڑے کے پیشانی کے اوپر، ان کے گھٹنے کے اوپر اور ان کے پیر کے اوپر سفیدی ہو، تو تمام گھوڑوں میں وہ گھوڑے نمایاں نظر آئیں گے، اسی طرح سے میری امت ہوگی کہ ان کے اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے، جس کی وجہ سے میں پہچان لوں گا کہ یہ میری امت کے لوگ ہیں۔ یہ خصوصیت صرف امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے، یہ خصوصیت صرف امت محمدیہ کو حاصل ہے کہ قیامت کے دن ہمارے پیشانی، ہمارے گھٹنے، ہمارے پاؤں چمکیں گے، روشن ہوں گے، یہ دیکھ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہچان لیں گے کہ یہ میری امت کے لوگ ہیں۔ کتنے ایسے لوگ ہوں گے جہنم میں جائیں گے، داروغ جہنم ان سے پوچھے گا ما صلاککم فی سقر، کہ بتاؤ تم جہنم میں کیوں جا رہے ہو، جہنم جانے کی جگہ نہیں ہے، جہنم میں جسم و جان جلتے ہیں، وہاں گوشت پوشت جل جاتے ہیں،
وہ بہت اذیت ناک جگہ ہے آخر تم وہاں کیوں جا رہے ہو وہ کیا جواب دیں گے کہیں گے لم نکو من المصلین ہم نماز نہیں پڑھتے تھے دنیا کے اندر ہم نماز نہیں ادا کرتے تھے بے نمازیو اللہ سے توبہ کرو اللہ سے توبہ کرو صرف رمضان المبارک میں نماز پڑھ لینا نجات کے لیے کافی نہیں ہے توبہ کرو پانچ وقت کی نماز اس کے وقت پر ادا کرو اللہ رب العالمین بے نمازیوں کو نمازی بنائے اور جو لوگ نماز ادا کرتے ہیں اللہ ہم تمام لوگوں کو پانچ وقت کی نماز اس کے وقت پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو یہ لوگ داروغ جہنم سے پوچھیں گے کہ تم جہنم میں کیوں جا رہے ہو کہیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے اسی طرح سے کچھ ایسے بھی لوگ ہوں گے جو نماز پڑھتے تھے اعضاء وضو چمک رہے ہوں گے نمازی تھے روزے دار تھے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب ان کو حوض کوثر پر لایا جائے گا تو میں کہوں گا امتی امتی یہ میری امت کے لوگ ہیں لیکن ان کو روک دیا جائے گا ان کو روک دیا جائے گا کہا جائے گا انک لا تدری ما احدثوا بعدک کہ اللہ کے حبیب آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کے بعد انہوں نے آپ کے دین میں گھوٹالے کیے ہیں آپ کے دین میں انہوں نے خیانت کیا ہے من مانی کیے ہیں آپ کے دین کو نکال کر باہر پھینک دیا تھا کچھ چیزیں آپ کے دین میں داخل کر دیا تھا آپ کے دین میں گھوٹالے کیے تھے ہاں کہتے ہیں کہ گیارہویں بھی سنت ہے جاؤ گیارہویں بناؤ گیارہویں کرو تیجا کرو چالیسواں کرو بناؤ مزار کرو سجدے عرس منائے جا رہے ہیں قوالیاں ہو رہی ہے عرس وہاں کتے پوجے جا رہے ہیں کیا نام ہے بولتے ہیں سید نشین سجادہ نشین عبد الرحمن رحمت اللہ علیہ ان کے کیا نام ہے پیرانے پیر آقا مملکت لمبے چوڑے نام لے کر کے ان کا نام لیتے ہیں کبے پوجے جا رہے ہیں قبروں کو پوجے جا رہے ہیں علم پوجے جا رہے ہیں قبروں کا طواف ہو رہا ہے ظالموں جاؤ قبریں بناؤ سجدے کرو چادریں چڑھاؤ نظر و نیاز پیش کرو استغفر اللہ یہ ایسی چیزیں ہیں یہ سب سے بڑے ظالم ہیں میں نے ابھی ظالم کہا کچھ لوگ آئیں گے بعد میں کہیں گے کہ آپ کو ظالم نہیں کہنا چاہیے تھا یہ سب سے بڑے ظالم ہیں جو یہ کام کرتے ہیں اس سے بڑے ظالم کوئی نہیں بعد میں آئیں گے کہیں گے کہ آپ نے ظالم کہا ایسا نہیں کہنا چاہیے ہمیں بتایا جائے گا کہ کون سا الفاظ ہمیں بولنا تھا کون سا الفاظ نہیں بولنا تھا ہمیں بتائے جائیں گے سکھائے جائیں گے کیوں نہیں بولنا تھا ظالم اس لیے کہ دوسرے لوگ بھی آتے ہیں ان کے دل دکھتا ہے اس لیے نہیں بولنا چاہیے ارے یہاں تو دل دکھتا ہے دل کاٹے گئے ہیں جسم و جان کاٹا گیا ہے اسی شرک کی بنیاد پر اسی کفر کی بنیاد پر اسی خرافات کی بنیاد پر احد کا معرکہ کیوں پیش آیا جنگ بدر کیوں ہوئی لوگ آپس میں لڑے اپنے خاندان کے لوگوں کو قتل کیا اپنے گھر کے لوگوں کو قتل کیا اپنے باپ اپنے بیٹوں کو قتل کیا دل دکھنے کی بات کرتے ہیں مکہ کے لوگ کون تھے وہ بھی تو اللہ کو مانتے تھے وہ بھی تو تلبیہ پکارتے تھے حج کرتے تھے قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم اللہ نے قرآن میں کہا کہ نبی آپ ان سے پوچھئے ساتو آسمان کا عرش عظیم کا رب کون ہے سیقولون للہ یہ کہیں گے کہ اللہ ہے جب وہ اللہ کو مانتے تھے پھر ان سے قتال کیوں ہوا اس لیے کہ وہ ظالم تھے وہ مشرک تھے اللہ رب العالمین نے اسے ظالم کہا قرآن کے اندر اسے مشرک قرار دیا اسے کافر قرار دیا لہذا ہم اسے ظالم کہیں گے جو شرک کرتا ہے جو مشرک ہیں وہ سب سے بڑے ظالم ہیں جو قبر کو پوجتے ہیں وہ ظالم ہیں جو قبروں پہ چادر چڑھاتے ہیں وہ ظالم ہیں جو قبروں کا طواف کرتے ہیں وہ ظالم ہیں اور سب سے بڑے ظالم ہیں خانقاہیں آباد ہیں کبے پوجے جا رہے ہیں ہے کہ نہیں حقیقت ہے کہ نہیں اکثریت ہے اکثریت پہ ناز بھی ہے کہ ہم ثواب اعظم کے ماننے والے ہیں ہم امام اعظم کے ماننے والے ہیں ہم غوث اعظم کے ماننے والے ہیں ہماری تعداد اتنے میں ہیں ہم اکثریت پہ ہیں اس لیے ہم حق پر ہیں کہتے ہیں کہ نہیں لیکن یاد رکھو اکثریت ہی جہنم میں جائے گی تم کہتے ہو ہم اکثریت پہ ہیں تو یاد رکھو اکثریت
جہنم میں جائے گی. وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. اکثر لوگ جو ایمان لانے کا دعویٰ کرتا ہے وہ مشرک ہیں, شرک کرنے والے ہیں. اپنے آپ کو مومن کہتا ہے, مسلمان کہتا ہے, لیکن وہ مشرک ہے, شرک کرنے والا ہے. اکثر لوگ, وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. اس لیے مسلمانوں, اکثریت پہ ناز نہ کرو. اکثریت پہ ناز کرنے والوں کے اوپر ان کی بات میں آ کر کے ان کا ساتھ نہ دو. ہمیشہ جو حق پر ہے وہ ہمیشہ اقلیت پر رہی ہے. آپ دیکھ لیجئے, پورے تاریخ اٹھا کر کے دیکھیے, صحابہ کرام جنگ بدر کے اندر کتنے تھے؟ 313. مشرکوں کی تعداد کتنی تھی؟ 1000 سے زائد. احد میں دیکھ لیجئے. تو ہمیشہ مسلمان کم ہی رہی ہے, لیکن الحق کو یعلو ولا یعلا, حق ہمیشہ غالب رہا ہے, کبھی مغلوب نہیں ہوا ہے اور کبھی مغلوب نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع صادقین, اے ایمان والو اللہ رب العالمین سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھی بنو, جو اپنے ایمان میں بھی سچے ہوں, جو اپنے عقیدے میں سچے ہوں, جو اپنے اقوال افعال اور کردار میں سچے ہوں. آپ ایسے لوگوں کے صحبت اختیار کرو, ایسے لوگوں کے ساتھی بنو, ایسے لوگوں کا دوست بنو. میرے اسلامی بھائیو, بزرگوں اور دوستو, حدیث مبارکہ جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی, ان فی الجنت بابا یقال له الریان, جنت کے اندر ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے, جس کے اندر صرف روزے دار داخل ہوں گے. یدخل منه الصائمون لا يدخل منه احد غيرهم, روزے دار کے علاوہ کوئی بھی اس دروازے میں داخل نہیں ہو سکتا ہے. یقال, پکارا جائے گا, اين الصائمون, روزے دار کہاں ہیں؟ فيقومون, تو روزے دار کھڑے ہو جائیں گے اور اس آواز کی طرف چل پڑیں گے, یہاں تک کہ باب الریان سے وہ داخل ہو جائے گا اور پھر اس کے دروازے بند کر دیے جائیں گے اور اس کے بعد کوئی بھی شخص اس دروازے سے داخل نہیں ہو سکے گا. یہ حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر موجود ہے. اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من انفق زوجین فی سبیل اللہ, جو شخص اللہ رب العالمین کی راہ میں جوڑا جوڑا خرچ کرتا ہے, دو یا من ابواب الجنہ, اسے جنت کے تمام دروازے سے بلایا جائے گا. جنت کے تمام دروازے سے بلایا جائے گا, کہا جائے گا, یا عبد اللہ ھذا خیر, کہ اللہ کے بندے یہ دروازہ تمہارے لیے بہتر ہے. فمن کان من اہل الصلاح, جو شخص نمازی ہوگا, دو یا من باب الصلاح, اسے باب الصلاح سے پکارا جائے گا. ومن كان من اهل الجهاد, اور جو شخص مجاہد ہوگا, دو یا من باب الجهاد, اسے باب الجهاد سے بلایا جائے گا. ومن كان من اهل الصيام, دو یا من باب الريان, اور جو شخص روزے دار ہوگا, دنیا میں روزہ رکھتا تھا, اسے باب الريان سے پکارا جائے گا. ومن كان من اهل الصدقه, دو یا من باب الصدقه, اور جو شخص صدقہ و خیرات کرنے والا ہوگا, اسے باب الصدقہ سے قیامت کے دن پکارا جائے گا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تو عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, وہ آدمی بڑا خوش نصیب ہوگا جن کو جنت کے تمام دروازے سے بلائے جائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, اللہ کے رسول, ایسا بھی کوئی بندہ ہوگا جن کو جنت کے تمام دروازے سے بلائے جائیں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نعم ارجو ان تکون منک. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ہاں ابو بکر, مجھے امید ہے کہ تم ہی وہ آدمی ہوگے جس کو جنت کے تمام دروازے سے بلایا جائے گا. میرے اسلامی بھائیو, یہ حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر ہے. وہ آدمی بڑا خوش نصیب ہوگا جن کو قیامت کے دن تمام دروازے سے, جنت کے آٹھوں دروازے سے بلایا, کہے گا یہ جنت, یہ دروازہ تمہارے لیے بہتر ہے, یہ تمہارے لیے بہتر ہے, باب الریان تمہارے لیے بہتر ہے. تمام دروازے ان کے لیے کھول دیے جائیں گے. وہ آدمی بڑا ہی خوش نصیب ہوگا. تو رمضان المبارک کا مہینہ, جس ایام سے ہم گزر رہے ہیں وہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے. یہ مہینہ اللہ رب العالمین کو راضی اور خوش کرنے کا مہینہ ہے. اس مہینہ میں ہمیں توبہ اور استغفار کثرت سے کرنا چاہیے. قرآن کریم کی تلاوت ہمیں کثرت سے کرنی چاہیے اور
ہر قسم کی معصیات سے برائی سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے. اگر کوئی آدمی اس مہینے کو پا کر کے اللہ رب العالمین کو راضی نہ کر سکا, اللہ کو خوش نہ کر سکا, تو یقیناً وہ آدمی خائب ہے, خاسر ہے, نقصان اٹھانے والا ہے. ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم ماہ رمضان سے مکمل فائدہ اٹھائیں, توبہ استغفار کریں, اللہ رب العالمین کو راضی کریں, جہنم سے آزادی مانگیں, جنت کا پروانہ مانگیں. اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو جہنم سے آزادی عطا فرمائے, جنت الفردوس کا وارث بنائے, ہم تمام لوگوں کے روزے کو قبول فرمائے, ہم تمام لوگوں کے قیام کو قبول فرمائے. اللہ ہمیں رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے, توبہ استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. امین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين انه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, دوستو, بزرگو اور بھائیو, قابل احترام میری مائیں اور بہنیں, رمضان المبارک کے تعلق سے چند باتیں ذہن نشین کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آدمی روزہ رکھے تو روزے کی نیت کرے. روزے کی نیت اگر آدمی طلوع فجر سے پہلے پہلے نہیں کرتا ہے تو ان کا روزہ نہیں ہوگا. یہ فرض روزے کے تعلق سے ہے. نفلی روزے کے تعلق سے اگر کوئی آدمی ظہر کی نماز سے پہلے پہلے اگر نیت کر لیتا ہے, اگر فجر کے بعد سے کچھ کھایا پیا نہیں اور ظہر سے پہلے اگر روزے کی نیت کر لیتا ہے تو ان کا روزہ ہو جائے گا. لیکن فرض روزہ جو رمضان کا روزہ ہے, اس کے لیے قبل طلوع الفجر ہمیں نیت کرنا ہے. فجر کے طلوع ہونے سے پہلے اگر نیت نہیں کریں گے تو روزہ نہیں مانا جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من لم یبیت الصیام قبل طلوع الفجر فلا صیام لہ, جس نے طلوع فجر سے پہلے روزے کی نیت نہیں کیا اس کا کوئی روزہ نہیں. ہاں, جو آج معاشرے اور ماحول کے اندر جو الفاظ مروج ہے, جو الفاظ کے ساتھ نیت کرتے ہیں, اس کی کوئی حقیقت نہیں, کہیں صحیح حدیث سے وہ ثابت نہیں ہے. اسی طرح سے سحری صبح میں جو طلوع فجر سے کھاتے ہیں, وہ کھانے کی ترغیب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے اور کہا, تسحروا فإن السحور برکہ, کہ سحری کرو کیونکہ اس کے اندر بہت زیادہ خیر و بھلائی ہے, اس کے اندر برکتیں ہیں. لہذا آپ روزہ رکھنے سے پہلے آپ کچھ نہ کچھ ضرور کھا لیں, کچھ پانی, کھجور, کچھ بھی, کچھ نہ کچھ آپ کھا لیں, اس کے اندر بہت زیادہ خیر و بھلائی ہے, برکتیں ہیں. اسی طرح روزے دار کو چاہیے کہ روزے کی حالت میں جھوٹ, چغلی, غیبت اور دیگر لغویات سے اجتناب کرے. اگر کوئی بندہ روزہ رکھتا ہے, جھوٹ کو بھی نہیں چھوڑتا ہے, کسی کی چغلی اور غیبت کو بھی نہیں چھوڑتا ہے, لغویات سے اجتناب نہیں کرتا ہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو جھوٹی بات نہ چھوڑے اور اس پر عمل کرنا نہ چھوڑے, تو اللہ رب العالمین کو کوئی حاجت نہیں کہ وہ کھانا پینا چھوڑ دے. آپ کا بھوکا رہنا, آپ کا پیاسا رہنا کوئی فائدہ نہیں اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں اور جھوٹی باتیں کرتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں. تو اسی طرح سے ایک چوتھی بات, افطاری. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے افطار کے تعلق سے فرمایا کہ لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر, کیا آدمی ہمیشہ برابر برابر خیر و بھلائی میں رہے گا جب تک افطار کرنے میں جلدی کرے گا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ سورج غروب نہیں ہوا آپ افطار کر ڈالیں, ایسا نہیں. سورج غروب ہونے کے بعد فوراً فوراً آپ افطاری کریں. اگر آپ ایسا کریں گے, جب تک یہ کام کریں گے, آپ خیر و بھلائی میں رہیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی ہے. اسی طرح سے ایک پانچویں بات, افطاری کے لیے آدمی کو صرف بسم اللہ کر کے افطاری کرنا شروع کرے, اور افطاری کرنے کے بعد
ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے، ذہب الظمع وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ، کہ پیاس بجھ گئی، رگیں تر ہو گئی، اور اگر اللہ نے چاہا تو اجر بھی ثابت ہو جائے گا۔ یہ چند چیزیں روزے کے تعلق سے ہے جن کا پاس و لحاظ رکھنا ہم تمام روزے داروں کے لیے ضروری ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم تمام لوگوں کے روزے کو قبول فرمائے، ہم تمام لوگوں کے روزے کو آسان فرمائے۔